अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 0334528118 पर रब्ता कर सकते हैं। किसी भी वक्त रब्ता कर सकते हैं 0334 5281 186 03345281 पाकिस्तान से बाहर मुल्कों से रब्ता करने वाले +92 कंट्री कोड लगाएंगे। पाकिस्तान से 0334 मिलाकर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर रब्ता करेंगे तो हमसे रब्ता फौरी हो जाएगा, फौरी आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। आइए अब आज के अमल की तरफ बढ़ते हैं। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें इस दुनिया में एक मकसद देकर भेजा है और वो मकसद रब ताला की बंदगी है, लेकिन हम गुनाहों की वजह से अपने आप को मसाइल में मुब्तला कर लेते हैं, परेशानियों का तकलीफ़ों का शिकार हो जाते हैं और हमें समझ नहीं आता हम जाएं कहाँ, किस को ढूंढें, किस से पूछें, कोई हमें हल बताए। फिर अमूमी तौर पर लोग गुमराह और भटके हुए लोगों के पास चले जाते हैं जो मज़ीद गुमराह करते हैं, परेशान करते हैं, जी आप पे बंदिश है, आप पे जादू है। लेकिन मसला क्या होता है? मसला ये होता है कि रब ताला से ताल्लुक़ नहीं होता, अल्लाह ताला को अपना महबूब नहीं बनाया होता, नबी इस्लाम के साथ ताल्लुक़ नहीं जोड़ा होता, जिस वजह से परेशानियां बढ़ती हैं। आज हमारी ज़िंदगी में परेशानियां और तकलीफ़ें ज़्यादा हैं। नबी इस्लाम की मोहब्बत नहीं, आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत दिल में नहीं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत दिल में नहीं, ना सुन्नतों पर अमल है, ना नबी इस्लाम के तरीक़ों पर अमल है और ना ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात हम पूरे करते हैं। तो मेरा जो आज का अमल है वो बेसिकली चेहरे की खूबसूरती के लिए है और इस अमल को करने से चेहरा इस कदर हसीन होगा कि नज़र टिक नहीं सकेगी। हमारे एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं, जो ख़ुद बहुत ही खूबसूरत और बहुत ज़्यादा उनके चेहरे पर नूर और उनकी तरफ देखना बहुत मुश्किल था, वो फरमाते हैं कि मैं साउथ अफ्रीका गया तो वहाँ पर मैंने एक बच्चे को देखा और उस बच्चे को देखा तो मेरी उस पर निगाह टिकती नहीं थी। हम हैरान थे कि इस बच्चे का ऐसा कौन सा अमल है कि इसके चेहरे पर इस कदर नूर है कि इसकी तरफ निगाह नहीं की जाती। तो उस बच्चे के वालिदैन भी वहाँ मौजूद थे, तो उसके वालिद साहब मिले तो वो कहने लगे कि हमारा बेटा हर वक्त दुरूद पाक पढ़ता है, ये रोज़ाना 15 से 20 हज़ार मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेता है, जिस वजह से रब ताला ने इसको इस कदर खूबसूरती अता फरमाई है और इस कदर रौब अता फरमाया है, तो कोई उसके चेहरे की तरफ देख नहीं सकता था। मुअज़्ज़िज़ सामीन, में एक चीज़ अर्ज़ करना चाहूँगा कि रब ताला ने नबी इस्लाम को जो आमाल देकर भेजे हैं उनका अपना एक नूर है। गुनाह करने वाला चाहे जितना ही सफ़ेद क्यों ना हो, उसको बेसुकूनी अंदर है और वो अपने आप को जितना मर्जी खूबसूरत समझता रहे लेकिन उसको सुकून कोई नहीं। जितना भी खूबसूरत क्यों ना हो, अंदर बेसुकूनी हो तो खूबसूरती का क्या फ़ायदा। लेकिन सांवला रंग भी है, अल्लाह की मोहब्बत दिल में है तो सुकून ही सुकून है, राहत ही राहत है। लेकिन फिर भी अगर कोई चाहता है कि मेरे चेहरे पर कशिश हो, मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसा खूबसूरत बना दें कि देखने वाले की निगाह टिक ना सके, तो उसके लिए बड़ी आसान तरतीब है, बहुत आसान अमल है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। मुअज़्ज़िज़ सामीन, रब ताला ने आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चेहरे का जिक्र फरमाया तो फरमाया वज़ुहा, जुल्फ़ों का जिक्र फरमाया तो वल्लैल फरमाया, सीने का जिक्र फरमाया तो अलम नशरह लका सदरक फरमाया, दांतों का जिक्र आया तो यासीन आ गया, ज़ुबान का जिक्र आया तो ला तुहर्रिक बिही लिसानक लितअजल बिह, ज़माने का जिक्र आया तो वल अस्र, नबी इस्लाम के शहर का जिक्र आया तो ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद,
اخلاق نبی علیہ السلام کا ذکر آیا تو انک لعلی خلق عظیم، رحمت کا ذکر آیا تو رحمت للعالمین بنایا، کردار کا ذکر آیا تو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، عظمت کا ذکر آیا تو انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، صداقت کا ذکر آیا تو وما ینطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحی، آپ علیہ السلام کی شفقت کا ذکر آیا تو لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین، آپ کی آنکھوں کا ذکر آیا تو ما زاغ البصر لا تمدن عینیک، آپ کی جبین کا ذکر آیا تو والقمر، آپ کی کملی کا ذکر آیا تو یا ایھا المزمل، آپ کی کمبل آپ کی چادر کا ذکر آیا تو یا ایھا المدثر، آپ کی گردن کا آپ کے ہاتھ کا ذکر آیا تو ولا تجعل یدک مغلولۃ الی عنقک، آپ کے کپڑے کا ذکر آیا تو وثیابک فطہر، آپ کی پشت کا ذکر آیا تو الذی انقض ظہرک، آپ کی خاموشی کا ذکر آیا تو لا تحرک بہ لسانک، آپ کے دل کا ذکر آیا تو نزل بہ الروح الامین علی قلبک، آپ کی گفتار کا آپ کے بولنے کا ذکر آیا وما ینطق عن الہوا، آپ کی نہر کوثر کا ذکر آیا تو انا اعطیناک الکوثر، آپ کے غار کا ذکر آیا اذ ہما فی الغار، آپ کے دن کا ذکر آیا ان لک فی النہار سبحا طویلا، آپ کے رات کا ذکر آیا تو قم اللیل الا قلیلا، آپ کے یار کا ذکر آیا اس کا بھی اذ یقول لصاحبہ لا تحزن۔ معزز سامعین، رب تعالیٰ نے جس چہرے کی قسمیں کھائی ہوں، جس کمبل کا جس کملی کا ذکر کیا ہو، جس کے ہاتھ پاؤں گردن کا ذکر کیا ہو، کپڑے کا پشت کا خاموشی کا دل کا گفتار کا ذکر کیا ہو، اس ہستی پر ہم درود پاک پڑھ کر تو دیکھیں، پھر دیکھیں رب تعالیٰ کیسی برکتیں اور نعمتیں عطا فرماتے ہیں۔ درود پاک ایسی چیز ہے کہ آپ کے لیے اس میں ساری کی ساری آسانیاں ہیں۔ ایک صحابی نے عرض کیا جس کا مفہوم ہے کہ یا رسول اللہ میں دن کا ایک حصہ اگر درود پاک پڑھوں، فرمایا بہت بہتر لیکن اور کرو تو اچھا ہے۔ فرمایا کہ اگر آدھا دن کروں، فرمایا بہت بہتر لیکن اور کرو تو اچھا ہے۔ پھر فرمایا کہ 3 حصے کر دوں، تو فرمایا کہ ایسا کر لو تو بہت اچھا ہے لیکن اور کرو تو بہت بہتر۔ پھر فرمایا کہ یا رسول اللہ اگر میں سارا دن ہی ساری رات درود پاک پڑھوں، فرمایا کہ اگر تم ایسا کر لو تو اللہ رب العزت تمہارے ہر کام کو آسان کر دیں گے، تمہاری ہر مشکل میں آسانی پیدا فرما دیں گے اور تمہارا ہر کام تمہارے سوچتے ہی پورے ہو جایا کرے گا۔ معزز سامعین، میں بات کا حدیث پاک کا مفہوم عرض کیا ہے کہ ہر کام سنور جائے گا اگر ہم درود پاک کو اپنا وظیفہ بنا لیں۔ کوئی مشکل کام نہیں، 10,000 مرتبہ پڑھنا تو کوئی مشکل کام ہی نہیں، بہت آسان کام ہے اور یہ کم از کم آدھے گھنٹے میں پڑھنے ہو جاتا ہے، لیکن ہم گناہوں میں مبتلا ہونے کی وجہ سے رب تعالی ہم سے یہ توفیق چھین لیتے ہیں۔ تو اپنا ہم معمول بنا لیں، درود پاک کی کثرت سے ہم درود پاک کا ذکر کریں، صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ سیدنا محمد پڑھ لیں، کوئی بھی درود پاک جس کا ہم اہتمام کریں گے انشاءاللہ رب تعالی چہرے کو سکون، دل کو سکون، چہرے پر تازگی، روحانی تازگی، چہرے کو حسن، روح کو حسن، ہر چیز کو حسن عطا فرمائیں گے اور رب تعالی روب پیدا فرمائیں گے۔ دیکھنے والا آپ کی طرف دیکھ نہیں سکے گا اگر آپ گناہوں کو بچتے ہوئے درود پاک کا اہتمام کر لیں۔ لیکن اس میں ایک چیز عرض کر دوں، اگر آپ گناہ بھی کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ الاعمال کر رہے ہیں تو یوں سمجھیے کہ آپ ایک برتن میں پانی ڈال رہے ہیں اور نیچے اس کے سوراخ ہے جس سے وہ نکلتا جا رہا ہے۔ اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتے ہوئے اگر آپ یہ عمل کریں گے، درود پاک کم از کم آپ 3 دن پڑھ کے دیکھیے، 3 دن روزانہ صرف 3000 مرتبہ آپ درود پاک کوئی بھی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیجئے، سب سے مختصر درود ہے حدیث پاک میں، آپ صرف اس کو کر لیجئے، اس کو کر کے دیکھیں آپ کیسے اللہ رب العزت آپ کے مسائل کو حل فرماتے ہیں، آپ کو حسن اور نورانیت عطا فرماتے ہیں۔ 3 دن صرف کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ اتنا محسوس ہوگا، آپ اس کو کنٹینیو کریں گے۔ میں پھر عرض کر رہا ہوں، گناہوں کو چھوڑنا بہت ضروری، اگر گناہ نہیں چھوڑتے تو ہمارا چینج یور لائف کا ایک سیشن ہے، پلے لسٹ ہے باقاعدہ چینل میں،
آپ اس کو شروع کر لیجئے. وہ گناہوں کو چھوڑنے کا سب سے بہترین طریقہ ہے، ذریعہ ہے، اور اس میں آپ کو بالکل تکلیف اور مشقت نہیں ہوتی گناہ چھوڑنے کی. جیسے کوئی کہتا ہے جی توبہ کر لے، تو ہم کہتے ہیں جی ابھی تو فلم ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے، ابھی کیسے توبہ کروں، دیکھ کے کروں گا. تو تعلقات ہیں ابھی، تو وہ کیسے ختم کروں گا، بہت مشکل ہے. تو اس کتاب پر، اس چینج یور لائف کا جو سیشن ہے، میں ایک کتاب ہمارے حضرت کی ہے، تابع منزل صرف دیوانے گے، اس سے میں نے سٹارٹ کروایا ہے. اگر آپ اس پہ عمل کر لیں، اللہ آپ کی ٹوٹل لائف کو چینج کر دیں گے، آپ کے سارے مسائل کو حل فرما دیں گے. معزز سامعین، اپنے دوست کاشف محمود کو اجازت دیجیے. لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا میری ویڈیو کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.